बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो दज्जाल के फितने के बारे में है। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये ऐसा फितना है जिसका खौफ और दबदबा हर ज़माने में पाया जाता था। इस फितने का जिक्र अक्सर साहबा कराम की मजलिस में हो जाता तो साहबा कराम ज़ारो कतार रोना शुरू कर देते और इस फितने से अल्लाह पाक की पनाह मांगते। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इस कायनात के सबसे बड़े फितने यानी दज्जाल के बारे में और दज्जाल की हकीकत क्या है। दज्जाल आखिर किस शख्सियत का नाम है, दज्जाल की पैदाइश कब और कैसे हुई और दज्जाल के माँ बाप कौन हैं और क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी दज्जाल मौजूद था। दज्जाल इस वक्त कहाँ है और दज्जाल इस दुनिया में कब ज़ाहिर होगा। दोस्तों, इन सारे सवाल के जवाब आज की इस वीडियो में मैं आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताऊंगी। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि मेरी इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक दज्जाल इस दुनिया में ज़ाहिर ना हो जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दज्जाल छोटे कद का होगा और वो बदसूरत होगा और वो एक आंख से अंधा होगा। उसके दोनों पाँव टेढ़े होंगे और उसके जिस्म में बहुत ज़्यादा बाल होंगे। उसके सर के बाल घुंघरियाले होंगे और उसका रंग सुर्ख या गंधमी होगा। उसकी नाक तोते की चोंच जैसी होगी और दज्जाल की सबसे वाज़ेह निशानी ये होगी कि उसके माथे पर काफिर लिखा होगा, जिसको हर मुसलमान पढ़ लेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, लेकिन काफिर लोग उसको नहीं पढ़ सकेंगे। दोस्तों, दज्जाल सबसे पहले नबूवत का दावा करेगा। जब उसके मानने वालों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी तो उसके बाद ये खुदाई का दावा करेगा। दज्जाल एक बहुत बड़ी सवारी पर सवार होकर पूरे रुए ज़मीन पर गर्दिश करेगा और वो सवारी इतनी बड़ी होगी कि उसकी आंखों का दरमियानी फासला 40 गज होगा। दोस्तों, दज्जाल के पास बेशुमार ताकत और बेशुमार मालो दौलत के खजाने होंगे। इस रुए ज़मीन की ज़्यादातर नहरों पर उसका कब्ज़ा होगा और उसकी इजाज़त के बगैर कोई भी पानी ना पी सकेगा। ये लोगों को गुमराह करने के लिए तरह तरह की चाल चलेगा। ये आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा, ये ज़मीन को हुक्म देगा तो वो सब्ज़ा उगाएगी। उस वक्त दज्जाल अपने आप को खुदा कहेगा। जो लोग इसके पैरोकार बन जाएंगे उनको ये मालामाल कर देगा और वो लोग जो ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारेंगे और जो लोग दज्जाल को खुदा मानने से इनकार कर देंगे तो ये उनको कत्ल कर देगा। दोस्तों, दज्जाल बिजली से भी ज़्यादा तेज़ रफ्तार से इस ज़मीन के अंदर गर्दिश करेगा और वो दुनिया के हर कोने में जाएगा। उस वक्त दुनिया के तमाम काफिर और इसराइली लोग उसकी हमायत करेंगे और उसकी जमात के साथ शामिल हो जाएंगे, लेकिन जो सच्चा मुसलमान होगा वो उसको पहचान लेगा और उसको मानने से इनकार कर देगा। दज्जाल पूरी रुई ज़मीन में फितना और फसाद फैलाने के बाद मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना होगा। जब ये मक्का में दाखिल होने की कोशिश करेगा तो उसको मक्का में दाखिल होने से रोक दिया जाएगा और आखिरकार मक्का से जलील व ख्वार होकर मदीना मुनव्वरा की तरफ जाएगा। उस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाजे होंगे। हर दरवाजे पर अल्लाह ताला की तरफ से एक निगहबान फरिश्ता मुकर्रर होगा जो उसको मदीने में दाखिल होने नहीं देगा। उस वक्त दज्जाल मक्का और मदीना के बाहर खड़े होकर एक खौफनाक चीख मारेगा। उस वक्त मक्का और मदीना के अंदर जो भी लोग मुनाफिकीन होंगे वो उसकी आवाज़ सुनकर बाहर निकल आएंगे और दज्जाल के गिरोह में शामिल हो जाएंगे। 40 दिन तक दुनिया में रहेगा और आखिरकार इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ उसका मुकाबला होगा। उस वक्त दज्जाल का लश्कर दुनियावी एतबार से मुसलमानों से ज़्यादा मजबूत और ताकतवर होगा। उस वक्त मुसलमानों और दज्जाली गिरोह के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग होगी। उस जंग के अंदर दज्जाली हार जाएंगे और दज्जाल के लश्कर को बहुत बुरी तरह हार का सामना करना पड़ेगा। उस वक्त दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से डरते हुए फ़लस्तीन की तरफ भागेगा
اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس کو مقام لد پر پکڑ لیں گے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے دجال کو قتل کر دیں گے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ دجال آخر کون ہے اور اس کے ماں باپ کون ہیں۔ دجال کی پیدائش کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کی بات ہے کہ جب مسلمان مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے کہ انہی دنوں مدینہ کے اندر ایک یہودی عورت نے ایک بچے کو جنم دیا۔ پیدائش کے اعتبار سے یہ بچہ بہت ہی عجیب و غریب تھا۔ بچپن میں یہ بچہ مدینہ کے اندر بچوں کے ساتھ کھیلا کرتا اور آہستہ آہستہ یہ بچہ مدینہ کے اندر مشہور ہونے لگا اور مدینہ کے اندر اس نے اپنے اوپر وحی آنے کا دعویٰ کر دیا۔ یہ بچہ لوگوں کے ساتھ عجیب و غریب اور پر اسرار باتیں کرنے لگا۔ جب اس کی ماں کو یہ علم ہوا تو اس کی ماں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئی اور اپنے بیٹے کا سارا حال نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا، اور اس بچے کی ماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گزارش کرنے لگی کہ آپ اس بچے کا معائنہ کریں، یہ کیا کر رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کے ہمراہ اس بچے کا معائنہ کرنے کے لیے اس کے گھر کی طرف روانہ ہوئے تو آپ نے راستے میں اس بچے کو انصارہ بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھ لیا، اور اس بچے کا نام ابن سیاد تھا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام بھی موجود تھے۔ اس وقت ابن سیاد بلوغت کے قریب تھا لیکن جوان نہیں ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے قریب گئے لیکن اس کو پتہ نہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی کمر پر ایک ضرب لگائی اور ابن سیاد سے فرمایا، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو ابن سیاد نے کہا، جی ہاں، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہو۔ ابن سیاد نے آپ کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ کیا آپ گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد کو چھوڑ دیا اور یہ کہا کہ میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد سے یہ پوچھا کہ تو کیا دیکھتا ہے؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں سمندر پر عرش دیکھتا ہوں۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ ابلیس کی چال ہے۔ تو اس وقت ابن سیاد نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ میرے پاس سچی اور جھوٹی خبریں آتی ہیں۔ یہ بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تو تیرا معاملہ الٹ ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے ابن سیاد سے فرمایا کہ میں نے تیرے لیے ایک چھپانے والی چیز چھپائی ہے۔ دراصل اس وقت آپ نے اپنے دل کے اندر لفظ دخان سوچا تھا۔ تو ابن سیاد نے آپ سے کہا کہ آپ نے تو دل کے اندر جو چیز چھپائی ہے وہ الدخ ہے۔ تو آپ کو اس پر غصہ آیا اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ ذلیل ہو جا، تیری قدرت بڑھ نہیں سکتی۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس کی گردن اڑا دوں۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، اگر یہ سچا ہے تو اسے قتل نہیں کر سکتا، اور اگر یہ جھوٹا ہے تو اسے قتل کرنے میں کوئی بھلائی نہیں۔ دوستو مدینہ کے لوگ ابن سیاد کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ بعض شیاطین اس کے پاس آتے جو اسے عرش الہی کی خبریں دیا کرتے تھے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد کے بارے میں سکونت اختیار کی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے یہ وحی نہیں کی گئی کہ ابن سیاد کی حقیقت کیا ہے، جبکہ بعض لوگ ابن سیاد کو ہی دجال مانتے ہیں، اور چند صحابہ کرام کا خیال یہی تھا۔ اور ایک دوسری روایت میں ملتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ابن سیاد کو دجال کہا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کا اقرار کیا اور نہ ہی انکار کیا۔ دوستو ابن سیاد کے اندر ایسی بہت ساری نشانیاں موجود تھیں جو کہ ہو بہو دجال کی نشانیاں تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس دور کے اندر صحابہ کرام بھی ابن سیاد کو دجال کہا کرتے تھے، اور بعض مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ ابن سیاد ہی وہ شخص ہے جو قیامت کے قریب دجال بن کر ظاہر ہوگا۔ حقیقت بات یہ ہے کہ یہ دجال نہیں تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بعد میں ایمان لے آیا تھا، بلکہ دجال حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جنات اور انسانوں کے ملاپ سے پیدا ہوا تھا اور اس کے ماں باپ کو قتل کر دیا گیا تھا،
اور دجال کو ایک جزیرے کے اندر قید کر دیا گیا، اور انسانوں اور جنات کے ملاپ سے پیدا ہونے والا بچہ یعنی دجال آج بھی اس جزیرے میں قید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شیاطین اور اس کے ہر بات کی وہیں پر خبر دیا کرتے ہیں۔ دجال کی پیدائش کے بارے میں حضرت امام زرقاری رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ دجال وہ فتنہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت پیدا فرمایا جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تھا، اور دجال کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا گیا۔ دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ دجال قیامت کے قریب ظاہر ہوگا، اور اس کی جو نشانیاں بھی ہوں گی وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں واضح طور پر مل جاتی ہیں، لیکن یہ دجال کہاں ہے اور یہ کہاں سے آیا ہے، اس کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کو دجال کے فتنے سے بچائے، اور ایمان و سلامتی کے ساتھ ہمیں زندگی گزارنا اور مرنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔